نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب 55 حديث نمبر 295 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرض وفات میں ایک پٹی سے اپنے سر کو باندھے ہوئے باہر تشریف لائے اور ممبر پر فروکش ہوئے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا آپ اگر یہاں تک رک کر دیکھیں تو یہ کون سا وقت ہے مدنی دور ہے مدنی دور ہے مسجد نبوی ہے حیات طیبہ کے بالکل آخری ایام جو ہیں ان کا تذکرہ ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے پہلے جس مرض میں مبتلا ہیں ان دنوں کا اور اس حالت کا تذکرہ اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرگرمی اور عمل اور رویہ دکھایا جا رہا ہے آگے چلنے سے پہلے ایک چیز دیکھئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شدید تکلیف میں ہے سر پر پٹی باندھ رکھی ہے لیکن اس کے باوجود کیا کیا عمل جاری ہے کون کون سے عمل جاری ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی شدید تکلیف اتنی مصیبت اور اتنی جسمانی تکلیف کے باوجود اپنے حجرہ مبارک سے باہر تشریف لا رہے ہیں ممبر پر تشریف فرما ہو کر لوگوں سے ہم کلام ہو رہے ہیں خطبہ ارشاد کیا جا رہا ہے اور صرف یہی نہیں اللہ کی حمد و ثنا کی جا رہی ہے کیا کیا چیزیں جاری ہیں اس قدر بخار اس قدر تکلیف جسمانی درد کی حالت میں بھی زبان پر ذکر الہی جاری ہے ربی عائنی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک اللہ سبحانہ تعالی اللہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دعا کو اپنی نماز کے بعد کے مسنون اذکار کا لازم حصہ بنانے کی توفیق عطا فرما اور اللہ جیسے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل آخری گھڑیوں اور آخری ایام میں بھی اس دعا کی برکت اور آپ کی خواہش اور طلب اور تڑپ کی بنیاد پر زبان پر ذکر جاری ہے اللہ ہمیں بھی ایسا ہی ذاکر بننے کی توفیق عطا فرما اللہ موت کے وقت بھی ہماری زبانوں پر کلمائے طیبہ جاری فرما دینا دوسرے اتنی شدید تکلیف جو بعد میں موت کا ذریعہ اور باعث بھی بنی اس شدید تکلیف میں بھی آپ کو آرام نہیں آپ کو آرام نہیں آپ اپنے حجرے مبارک سے نکل کر ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تشریف فرما ہو کر آپ لوگوں سے بات کر رہے ہیں کلام کر رہے ہیں خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں کتنا شوق ہے دعوت کا کتنا شوق ہے تبلیغ کا کتنا شوق ہے اپنے ساتھیوں کو صحیح باتیں بتانے کا اور پھر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ آپ اپنے خطبے سے پہلے حمد و ثنا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کیونکہ قرآن کا بھی یہ حکم ہے کہ جب تم اٹھو تو اللہ کا ذکر کیا کرو اللہ کی تسبیح کیا کرو تو خطبے کے آغاز میں خطبات کے انتہا میں آپ کا یہ طریقہ کہ آپ ہمیشہ اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ یہ معاملہ اختیار کرتے تھے اگر اس حوالے سے ہم سب اپنا محاسبہ کریں کوئی ہلکی سی تکلیف ہلکی سی سردرد ہلکی سی کمر کی درد ہلکی سی پریشانی ہلکا سا غم ہلکی سی خفگی ہلکی سی سرزنش کیا آج ہمارے پاؤں کی زنجیر تو نہیں بن جاتی دین کی دعوت دین کی تبلیغ دین کی اشاعت میں کہیں رکاوٹ کا ذریعہ تو نہیں بن جاتی
اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی اصلاح کر کے زندگی کے آخری لمحوں تک، اللہ سبحانہ تعالی زندگی کے آخری لمحوں تک اجتماعیت سے جڑ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بہترین فریضے کو، یہ جو انبیاء کی نیابت کا فریضہ ہے، اللہ آخری سانسوں تک اتنی صحت، اتنی طاقت، اتنی توانائی اور بہترین ایمان اور استقامت عطا فرما دینا کہ اپنی اس دنیا کے قیام کی آخری گھڑیوں تک یہ عمل کرنے والے خوش نصیب بن جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حمد و ثنا کے بعد کیا فرمایا؟ اپنی جان اور مال کو مجھ پر، حضرت ابو بکر بن ابو قحافہ، یہ ان کے والد کا نام ہے نا، ابو قحافہ سے زیادہ اور کوئی خرچ کرنے والا نہیں، اور میں لوگوں میں اگر کسی کو دوست یا ولی بناتا تو یقیناً ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو ہی بناتا، لیکن اسلامی دوستی سب سے بڑھ کر ہے۔ دیکھو میری طرف سے ہر وہ کھڑکی جو اس مسجد میں کھلتی ہے بند کر دو، صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی کھڑکی کو رکھنے دو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت ابو بکر کے جان اور مال کی خدمات کا اعتراف کیا جا رہا ہے، اور لا ریب اس میں کوئی شک نہیں، حضرت ابو بکر صدیق کی سچے ایمان اور ان کی سچی دوستی اور ان کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح دل، صدق دل کی محبت پر کسی قسم کا کوئی شک کسی امت کے فرد کو ہو نہیں سکتا۔ سب سے پہلے ایمان لانے والا یہ فرد، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی واقعی اپنے جان اور مال، تن من دھن ہی نہیں، اپنے پورے گھرانے کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت اور آپ کے دین کی سر بلندی اور اعلیٰ کلمۃ اللہ کے لیے وقف کر دیے گئے۔ اگر ہم دیکھیں تو جان کی خدمت، جہاں بہت سے غزوات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میت میں حضرت ابوبکر نے بہت سے غزوات میں شامل ہونے کا طریقہ اختیار کیا، وہاں پر جانی خدمات میں سے سب سے بڑا خدمت ہجرت کا موقع، وہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جن کے سر مبارک کی قیمت 100 اونٹ لگی ہے، ان کی میت میں ہجرت کرنا، ان کے ساتھ ہجرت کرنا، اپنے آپ کو پتہ نہیں کس چیز کے لیے پیش کر دینے، ہم سوچ نہیں سکتے کہ کتنا بڑا، کتنی بڑی قربانی تھی۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں ہجرت کرنا، آپ کی حفاظت کے لیے ہجرت کے لیے نکل آنا، اور پھر وہ ہجرت کی غار ثور کی ایک رات جس کے لیے آپ نے کہا تھا کہ اس رات کا احسان میں ادا نہیں کر پایا، تو یہ وہ جسمانی خدمات ہیں۔ اپنی جان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دینا، آپ کی حفاظت کے لیے، آپ کی معاونت کے لیے، آپ کی حمایت کے لیے، آپ کے دین کی سربلندی کے لیے، آپ کے دین کی حفاظت اور ارشاد کے لیے پیش کر دینا، اس سے زیادہ اپنی جان کو پیش کرنے کا نمونہ موجود نہیں ہے۔ اور پھر صرف یہی نہیں، اپنا مال بھی، فاستبقوا الخیرات، مال جتنا قصر سے حضرت ابوبکر صدیق پیش کرتے نظر آتے ہیں، حضرت عمر سے بھی سبقت لے جاتے نظر آتے ہیں۔ ہر موقع پر غلاموں کو خرید کر آزاد کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام غلاموں میں سے جتنے ساتھی ہیں ان میں سے کثیر تعداد کو حضرت ابوبکر صدیق نے آزاد کروایا۔ اور پھر وہ غزوہ تبوک کے موقع پر اپنے گھر کا سارا ہی سامان لے آنا، اپنے گھر کا سارا ہی سامان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جہاد فنڈ کے لیے پیش کر دینا، اور پوچھے جانے پر کہ ابو بکر گھر کیا چھوڑا ہے، کیا کہنا؟ یہ گھر والوں کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام چھوڑایا۔ تو یہ ہیں وہ خدمات۔ اور یاد رکھیے گا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ اکیلی ان کی خدمات نہیں ہیں، سب سے پہلے ایمان لانے والے بھی ہیں، شب معراج کے جو پورے کے پوری روداد ہیں اس کی تصدیق کرنے والے بھی ہیں، جان اور مال کی قربانیاں پیش کرنے والے بھی ہیں، اور اپنے نہیں سارے کا سارا گھرانہ ساتھ ہے۔ بیٹی حضرت عائشہ صدیق کا ہے، ایک بیٹی ذات النطاقین حضرت اسمہ بنت بقر ہیں، بیٹے عبد الرحمن بن ابی بقر ہیں، اور پھر آگے سے نواسا بھی حواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا، حضرت عبداللہ بن زبیر دین کے محافظ اور دین کے نگران نواسے بھی ہیں۔ یہ پورے کا پورا گھرانہ وہ گھرانہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ گھرانوں کو منتخب کر لیتا ہے، کچھ آنگنوں کو، کچھ صحنوں کو منتخب کر لیتا ہے۔
یہ وہ گھرانہ ہے جس گھر کی کھڑکی مسجد نبوی میں کھلی چھوڑ دی گئی ہو, یہ وہ گھرانہ ہے کہ جس کے احسانات کا اعتراف نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا ہے. اللہ ہمیں اس گھرانے کے زندگی کے حالات, ان کے نمونے, ان کے واقعات, ان کے صبح و شام کو جاننے کی توفیق عطا فرما دے. وہ گھرانہ جو سچوں کا گھرانہ تھا, شدید محبت کرنے والوں کا گھرانہ تھا, وفاداروں کا گھرانہ تھا, مومنوں کا گھرانہ تھا, وہ گھر جس کے آنگن کی کھڑکی مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے کھلی چھوڑی گئی, وہ گھرانہ جس کے احسان کا اعتراف نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا, وہ گھرانہ جس میں ایک ایک فرد ہی نہیں ان کے غلام بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاون و مددگار, محافظ, نگران بن گئے, وہ گھرانہ جو آپ کے محبوب ترین لوگوں کا گھرانہ تھا. سب سے محبوب کون؟ عائشہ صدیقہ. مردوں میں کون؟ عائشہ کا باپ. آپ کے محبوبوں کا گھرانہ, آپ کے پسندیدہ لوگوں کا گھرانہ. اللہ ہمیں ان صحابہ اکرام پر فخر کرنا, ان انعمت علیہم کے زندگی کے حالات کو جان کر صراط مستقیم پر چلنا آسان کر دے. بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کھڑکی کھلی رہنے دینا ان معاملات اور ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انڈیکیشنز میں سے ایک انڈیکیشن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر کو خلافت کے لیے انڈیکیٹ فرمایا, جہاں میں نے اور بہت سے متفرق موقع جو ہیں وہ ہائی لائٹ کرتی چلی جاتی ہوں, یہ ان میں سے ایک ہے کہ باقی تمام کھڑکیاں بند کر دو, صرف ایک کھڑکی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف کھلی رہنے دو, تاکہ وہ اپنی خلافت کے دور میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت کے دور میں مسجد نبی اور مسجد نبی کے معاملات کی خبر گیری ان کے لیے آسان رہے. اور ویسے بھی اس سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت اور ان کا درجہ پتہ چل رہا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت خوبصورت عمل اور سنت کا طریقہ بھی نظر آ رہا ہے. حضرت ابوبکر صدیق کے جو احسانات ہیں ان کے اعتراف کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں محسن انسانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو گویا آج محسنین کی ایک جامع تصویر دیکھ لیجئے. محسن کیسے ہوتے ہیں؟ اللہ ہمیں محسن بنا دے. محسن کیسے ہوتے ہیں؟ محسن وہ ہوتے ہیں جو احسان کرتے ہیں. احسان کس کو کہتے ہیں؟ اپنے فرض سے بڑھ کے کرنا, کسی کو حق سے زیادہ دینا, محض دوسرے شخص کو سکون اور راحت فراہم کرنے کے لیے کرنا, اور یا صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کرنا. یہ حسن عبادات میں بھی ہے, اخلاق میں بھی ہے, معاملات میں بھی ہے. تو محسن کیسے ہوتے ہیں؟ محسن احسان کرتا ہے. دوم, احسان کرنے کے بعد جتاتا نہیں, احسان کرنے کے بعد دکھ نہیں دیتا, احسان کرنے کے بعد ریا اور دکھاوا نہیں کرتا, احسان کرنے کے بعد اس کی نیکی کی حفاظت کر کے اس کو ضائع ہونے سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. یہ تو محسن کے احسان کا طریقہ ہے. اور محسن اپنے محسن سے رویہ کیسا رکھتا ہے وہ آج کی حدیث سے پتا چل رہا ہے. میں پھر دہرا دوں, محسن احسان کرتا ہے, کر کے جتاتا نہیں, دکھاتا اور نمود و نمائش کرتا نہیں, دکھ تکلیف دے کر ضائع کرتا نہیں, اس کے اجر کی حفاظت کرتا ہے اور اس کے اجر کو ضائع ہونے سے بچانے کی کوشش اور فکر کرتا ہے. لیکن محسن اپنے محسن کے ساتھ رویہ کیسا کرتا ہے؟ محسن اپنے محسن کے احسان کا اعتراف کرتا ہے, اپنے محسن کے احسان کو یاد رکھتا ہے. سب سے پہلے یاد رکھتا ہے. آپ نے یاد رکھا نا, یاد رکھتا ہے. یاد رکھنے کے بعد اعتراف کرتا ہے, مانتا ہے, ایکسیپٹ کرتا ہے, اکنالج کرتا ہے, اور یاد رکھ کے اعتراف کر کے ماننے کے بعد اس کا ذکر کرتا ہے, اپنے محسن کا تعارف لوگوں سے کرواتا ہے. اپنا احسان کر کے ذکر نہیں کرتا, لیکن اپنے محسن کے احسان کا ذکر کرتا ہے, اپنے محسن کے احسان کا تذکرہ کرتا ہے, اس کا مشکور ہوتا ہے,
اس کا مذکور بھی ہوتا ہے مشکور بھی ہوتا ہے اور پھر ایک محسن اپنے محسن کے احسان کا بدلہ دینے کی کوشش بھی کرتا ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس حدیث میں اپنے محسن حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ رویہ احسان کو یاد بھی رکھا اس کا اعتراف بھی کیا اس کا ذکر بھی کیا اس کا شکر بھی کیا اور ان کے احسان کا بدلہ ادا کرنے کی کوشش بھی کی یاد رکھئے گا یہی سنت ہمارے رب کی بھی ہے اور یہی طریقہ محسن انسانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ایسا محسن بننے اور ایسا احسان کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ سبحانہ تعالی اپنے محسنوں کا بھی احسان کے اعتراف کرنے والا اور محسنوں کے احسانوں کا بدلہ ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرما یہاں سے ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ مسجد میں یا مسجد کے احاطے میں کوئی کھڑکی یا کوئی تاک وغیرہ کھلا رکھا جا سکتا ہے حدیث باب نمبر 56 کعبہ اور دیگر مساجد کے لیے دروازے چٹخنیاں اور تالا وغیرہ لگانا حدیث نمبر 296 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے تو آپ نے چابی بردار حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا انہوں نے بیت اللہ کا دروازہ کھول دیا حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہ صحابی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنہوں نے مکی دور میں اسلام قبول نہیں کیا تھا یہ قلید بردار تھے حرم کے قریش مکہ خانہ کعبہ کے متولی تھے چاہے زمزم کے نگران تھے خانہ کعبہ کے متولی تھے اس ہی قریش کے گھرانے اور قریش کے قبیلے میں حضرت عثمان بن طلحہ اور ان کے خاندان والے قلید بردار تھے کنجی رکھنے والے چابی سنبھالنے والے اور قلید بردار تھے خانہ کعبہ کے قلید بردار کہتے ہیں وہ جس کے پاس یہ پوزیشن یہ پوسٹ یہ اقتدار اور یہ عہدہ اور ڈیزگنیشن ہوتی ہے کہ وہ کسی جگہ کی کنجی اور چابی کو سنبھالتا ہے جیسے ساس کے پاس گھر کی چابیاں اور کنجیاں ہوتی ہیں اور بس اوقات وہ ساس اپنی بہو کو دے دیتی ہے اور بس اوقات مرتے دم تک اپنے پاس ہی رکھتی ہے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ہاتھ اور اپنے دلوں کو اور اپنی نگاہوں کو کشادگی اور ظرف سے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے بہرحال یہ قلید بردار تھے حضرت عثمان بن طلحہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مکہ کے دور اور مدینہ کے دور میں ایمان نہیں لائے تھے یہ فتح مکہ کے موقع پر ایمان قبول کیا تھا اور ایمان کیوں قبول کیا تھا خطا کار سے درگزر کرنے والا بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عفو درگزر آپ کے حسن اخلاق اور آپ کے معاف کر دینے کا اعجاز اور معجزہ اور کرشمہ تھا کہ ایسے ایسے لوگ بھی جو آپ کے اتنے کٹر دشمن تھے کہ اب تک ایمان نہیں لائے تھے فتح مکہ پر لا تصریب علیکم الیوم جاؤ آج تم پر کوئی پکڑ اور کوئی مواخذہ نہیں ہے یہ رویہ بہت سے لوگوں کو اسلام کی طرف مائل کر کے آتا مکی دور میں عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی یہ بدسلوکی سے پیش آیا اور جب مکہ فتح ہوا تو حضرت عثمان بن طلحہ کو اس بات کا یقین تھا کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا کہ میں نے جو مکی دور میں گستاخی کی اور بدسلوکی کی اور بد اخلاقی کی تو مجھے تو یقیناً مجھے تہہ تہہ کیا آپ فاتح بن کر مکہ میں داخل ہوئے ہیں تو جو اتنا ذاتی طور پر دشمن تھا مجھے تو قتل کر دیا جائے گا صرف یہ نہیں کہ ان کو یہ دور دور تک امکان ہی نہیں تھا کہ مجھے چھوڑ دیا جائے گا اگلی باتوں کا تو امکان ہی نہیں تھا ان کو یہ دور تک گمان نہیں تھا کہ مجھے چھوڑ دیا جائے گا اور چھوڑ دیا جانے کے بعد اگر یہ بھی گمان ہوتا کہ شاید مجھے چھوڑ دیا جائے یہ گمان ہرگز نہیں تھا کہ معاف کر دیا جائے گا اور جو کیا گیا اس کا تو دور دور تک شائبہ بھی نہیں تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف یہ نہیں کہ قتل کرنے کا حکم نہیں دیا آپ نے معاف بھی کر دیا آپ نے بلایا آپ نے دروازہ کھولنے کا حکم دیا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ قرآن کا نمونہ قازمین الغائز آفین آن الناس واللہ یحب المحسنین آپ نے غصہ پی بھی لیا آپ نے معاف کر بھی دیا
اور احسان کر کے چابی پھر حضرت عثمان بن طلحہ ہی کے ہاتھ میں تھما دی اور یہ بھی فرما دیا کہ اب قیامت تک کے لیے انہی کا گھرانہ خانہ کعبہ کا کلید بردار ہوگا. یہ تھا احسان, یہ تھا وہ احسان, غصے کو پی کر معاف کر کے احسان کرنے کا رویہ. ہلکا بگوش اسلام ہو گئے تھے حضرت عثمان, حسن اخلاق سے دین پھیلا تھا. اللہم عینی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاحواء والادواء. اللہ ہمیں اپنے اخلاق سوارنے کی توفیق عطا فرما. اللہ زندگی کے ہر ہی شعبے میں, زندگی کے ہر ہی مرحلے میں, اپنے ہر ہی تعلق میں, اوپر نیچے ارد گرد ماتحتوں کے ساتھ, اوپر والوں کے ساتھ نیچے والوں کے ساتھ, ماحول میں, ہر رشتے, ہر تعلق, ہر معاملے میں اللہ ہر بد زبانی, ہر بد خلقی, حد بد کلامی سے بچ کر اپنے اخلاق سوارنے کی توفیق عطا فرما. اور اللہ دعوت کے شعبے میں تو نے آنے کی توفیق دی ہے تو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں صاحب اخلاق بھی بنا دے. اللہ اخلاق سوارنے کی توفیق عطا فرما دے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے اخلاق کو اپنے لیے نمونہ بنانے کی بھی توفیق عطا فرما دے. تو حضرت عثمان بن طلحہ کو بلایا گیا, انہوں نے بیت اللہ کا دروازہ کھول دیا. گویا یہاں سے پتا چلتا ہے خانہ کعبہ کا دروازہ بند کیا گیا تھا, کواڑ بھی تھا, دروازہ بھی تھا, کنڈی بھی, چٹخنی وغیرہ بھی تھی, اور اس کو تالا بھی لگایا جاتا تھا. تو جب حرم کے ساتھ یہ معاملہ کیا جا سکتا ہے تو باقی مسجدوں کے ساتھ بھی یہ معاملہ کیا جا سکتا ہے. مسجدوں کی دہلیزیں, دروازے, قواڑ, کنڈیاں, چٹخنیاں بنانا, لگانا, بند کرنا, تالے لگا کر بند کرنے کا جواز موجود ہے, اور یہ غیر شرعی نہیں ہے, یہ غیر مسنون نہیں ہے. ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے. آپ دیکھیں کہ حفاظت کے لیے, حفاظتی تدابیر کے لیے, اور ان تمام معاملات کے تدارک کے لیے کہ یہاں پر بھی کوئی فتنہ, مساجد کے, اللہ کے گھروں کے اندر بھی, کیونکہ آپ دیکھیں کہ شیطان تو ہر جگہ ہی ہے نا. آج ہی آپ نے حدیث پڑھی کہ جب اذان پکاری جاتی ہے تو شیطان بھاگ جاتا ہے, اور پھر جب واپس آتا ہے, پھر جب اقامت پڑھی جاتی ہے پھر چلا جاتا ہے, اور پھر واپس آتا ہے اقامت کی تکمیل کے بعد, اور نماز میں, مسجد میں, نمازیوں کے دنوں میں فتنے ڈالتا ہے. تو جو شیطان با جماعت نماز میں نمازیوں کے دلوں میں فتنے ڈالتا ہے, کیا وہ مسجد کے صحن کے اندر فتنہ فساد نہیں برپا کرے گا؟ عین امکان ہے, عین امکان ہے کہ یہ شیطان, شیطان کے چیلے, شیطان کی طاقتیں, شیطان کے جال, ان کا نیٹ ورک, ان کے آلات, یہ مسجدوں اور مسجدوں کے صحن اور اس کے ماحول کو بھی برباد کرنے کے لیے فتنے فساد اور انتشار پھیلانے کی کوششیں کریں گے, ان کی سرگرمیاں ہوں گی. تو لہٰذا ان سے محفوظ رکھنے کے لیے مسجد دروازے بنانا, ان کے اوپر تالے وغیرہ لگانا حفاظتی تدابیر کے لیے, یہ غیر شرعی نہیں ہے, منع نہیں ہے. بس اوقات جو آج کل لوگ مسجدوں کا دروازہ بس اوقات قفل اور تالے وغیرہ سے بند کر دیا جاتا ہے تو لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ درست نہیں ہے, اور مسجدوں کے دروازے تو ہر وقت آنے جانے والوں کے لیے کھلے رہنے چاہیے. تو یہ کیا جا سکتا ہے حفاظت کے معاملات کے لیے. بہرحال یہ دروازہ کھول دیا گیا, اور آپ کے ساتھ کون کون اندر گیا ذرا دیکھیں. حضرت بلال, حضرت اسامہ, حضرت اسامہ بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ. معاف کیسے کیا جا رہا ہے, کس شان سے غصہ پینے کے بعد, معاف کرنے کے بعد, چابیاں تھمانے کے بعد پھر اندر بھی لے جایا جا رہا ہے, کس قدر درگزر ہے, اور کس قدر احسان کا خوبصورت طریقہ ہے. حضرت عثمان بن طلحہ کو بھی اندر لے جائے گا, اور ساتھ دوسرے دو کون سے ہیں, حضرت بلال اور حضرت اسامہ, یہ کون ہیں؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار ہیں, عزیز ہیں؟ کیا آپ کی برادری سے ہیں؟ کیا آپ کے قرابت دار ہیں؟ کیا کوئی بہت مالدار ہیں؟ کیا کوئی بہت بڑے پڑھے لکھے ہیں؟ حضرت بلال ایک حبشی آزاد کردہ, خرید کر آزاد کیے ہوئے غلام, اور ایک غلام حضرت زید بن حارثہ کا بیٹا حضرت اسامہ بن زید, وہ بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں. کیا نمونے پتہ چل رہے ہیں, کسی کالے کو, کسی کورے پر, کسی عربی کو, کسی اجمی پر کوئی فوقیت نہیں. اس کا عملی نمونہ ہے, صحابہ اکرام کو چھوڑ کر دو غلام کو, حبشیوں کو, ان کو اٹھا کر اندر لے جایا جا رہا ہے.
عزت کا پیمانہ فرق ہے. ذات پات اونچ نیچ برادری رنگ نسل تفاخر تکبر کا کوئی تصور نہیں. مساوات ہے, برابری ہے, عدل ہے. رنگ و نسل کے پیمانے سے اونچے ہو جانے کا پیغام ہے. وہی جو اقبال نے کہا نا, بتانے رنگ و خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا. ایک ملت کا تصور ہے اور بتانے رنگ و خون موجود نہیں ہے. نہ رنگ ہے نہ خون ہے. خون کا مطلب برادری ہوتا ہے, رنگ کا مطلب نسلیں ہیں. وہ جو علامہ اقبال نے کہا, یوں تو تم مرزا بھی ہو, سید بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. آج ہمارے ہاں فرقہ بندی ہے, کہیں اور کہیں جاتے ہیں. کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ یہ انداز نظر نہیں آتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں. کوئی ذات پات اونچ نیچ برادری کا تصور دور دور تک نہیں, کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے اونچ نیچ کا, کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے رنگ و نسل کا. اللہ ہمیں یہ عملی نمونے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت محبت سے ان تین صحابہ اکرام کو اپنے ساتھ رکھا, اور اپنے رویے جو ہیں وہ عدل اور انصاف کے حوالے سے یہ واقعہ جو ہے وہ واضح طور پر اس کو ثابت کر دیا. اور دوسری بات دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال اور حضرت اسامہ کو لے جاتے ہوئے کیوں نظر آتے ہیں؟ کیونکہ آپ کی محبت کے پیمانے اللہ کی محبت کے پیمانوں جیسے ہی ہیں. اللہ کے ہاں پیمانہ کیا ہے؟ انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تم میں سے زیادہ اللہ کے ہاں عزت والا وہ ہے جو اللہ کے نزدیک زیادہ تقوی کرنے والا ہے. یہ تقوی ہی تو یہاں نظر آ رہا ہے. حضرت بلال کون ہے؟ احد احد پکارنے والے یہ حبشی غلام کون ہے؟ اللہ کا تقوی ہی تو ہے, توحید ہی تو ہے. ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین ہی تو ہے. اور پھر ان کے لیے نماز ہلکی ہے. ان اللہ یحب الصابرین ہی تو ہے. حضرت بلال سب سے پہلے ایمان قبول کرنے والے غلام, مارے پیٹے جانے کے باوجود, اذیتیں دیے جانے کے باوجود, زمین پر گھسیٹے جانے کے باوجود, سینے پر پتھر کی سلیں چلچلاتی ہوئی زمین پر رکھ دیے جانے کے باوجود صبر کرنے والے. ان اللہ یحب الصابرین, یہی پیمانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. ایک سے ایک مالدار موجود ہے, لیکن آپ کو ان سے محبت ہے, آپ نے ان کو درجہ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے, آپ کے شرف کے, آپ کے اکرم ہونے کے پیمانے اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے ہی ہیں. اور دوسرے کون ہیں؟ حضرت زید. حضرت زید کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید. حضرت زید کون تھے؟ یہ بھی سابقون الاولون میں سے تھے, پہلے ایمان قبول کرنے والے, کامل ایمان والے. کیسا تھا کامل ایمان حضرت زید بن حارث کا؟ آپ نے فرمایا نا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک, کسی کا ایمان اس وقت تک محبوب مکمل نہیں ہو سکتا جب تک میں تمہیں سب لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. کیا اس کا مظاہرہ نہیں کیا تھا حضرت زید نے؟ چچا اور باپ کے ساتھ جانے پر کس کو ترجیح دی تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کو ترجیح دی. آپ کو محبوب وہ ہیں جو ایمان لانے والے ہیں, آپ کو محبوب وہ ہیں جو متقی ہیں, آپ کو محبوب وہ ہیں جو سبقت لے جانے والے ہیں, آپ کو محبوب وہ ہیں جو تقوی کرنے والے, صبر کرنے والے ہیں. اللہ ہمیں بھی اپنی محبت کے, اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بھی اپنی وفا, اپنی عقیدت اور اپنے قرب کے پیمانے بدلنے کی توفیق عطا فرما دے. باب نمبر 87, مسجد میں حلقہ بنانا اور بیٹھنا. حدیث نمبر 297. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ممبر پر تشریف فرماتے کہ ایک شخص نے آپ سے پوچھا, رات کی نماز کے متعلق آپ کا کیا حکم ہے؟ یہ کون سی نماز ہے؟ تہجد کی نماز. آپ نے فرمایا, دو دو رکعت ادا کی جائے گی. تہجد نفل رکعتیں, تہجد کی نماز بھی اور نفل رکعتیں بھی دو دو کر کے ادا کی جائیں گی. آپ نے فرمایا, دو دو رکعت ادا کی جائے گی اگر کسی کو صبح ہو جانے کا اندیشہ ہو, یعنی فجر کا وقت آ جانے کا اندیشہ ہو, یعنی لگ رہا ہو کہ ابھی میں نماز جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی ہے, یعنی میں ابھی اور رکعتیں ادا نہیں کر سکتا اور صبح کی اذان کا وقت ہو جائے, تو ایک رکعت پڑھے اور وہ سابقہ ساری نماز کو وتر کر دے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں,
فرمایا کرتے تھے کہ رات کی نماز میں آخر وتر پڑھا کرو کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم فرمایا ہے۔ انشاءاللہ کتاب التحجد میں ہم زیادہ وضاحت سے یہ بات کریں گے، لیکن مختصراً میں آپ کو اتنا بتاتی چلوں کہ ہمیں حدیث اور سنت کے نمونے سے یہ پتا چلتا ہے کہ تحجد کی نماز کی رکعتوں کو دو دو کر کے پڑھنا اور دو کے بعد سلام پھیرنا سنت سے ثابت ہے، اور پھر آخری رکعت جو ہے اس کو وتر کیا جائے گا۔ ویسے وتر تین ہے، لیکن یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر کسی کو سنت نفل رکعتیں پڑھتے ہوئے یہ لگ رہا ہو کہ فجر کی اذان کا وقت ہونے والا ہے تو تین کی بجائے وتر کو ادا کر کیا جائے گا ایک کی شکل میں۔ اس تین یا ایک کا مقصد کیا ہے کہ تہجد کی نماز کی رکعتوں کو ایون نہیں، وتر یعنی آڈ نمبر کی تعداد میں کر دیا جائے، چاہے وہ سات ہیں، چاہے وہ نو ہیں، چاہے وہ گیارہ ہیں، چاہے وہ تیرہ ہیں۔ اکثر تعداد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گیارہ رکعتیں پڑھنا تہجد کی نماز میں ثابت ہے۔ اس میں آٹھ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفل ہوتے تھے اور تین آپ کی وتر کی رکعتیں ہوتی تھیں، لیکن آٹھ بھی پڑھے جا سکتے ہیں، آٹھ کے علاوہ دس پڑھ کے اس کو ایک وتر بنا کے اس کو گیارہ بھی بنایا جا سکتا ہے، لیکن اکثر موقعوں پر تہجد کی رکعتوں کی تعداد گیارہ ہی بتائی گئی ہے، اور یہی اکثریت کی روایت نے تراویح یا قیام اللیل کی تعداد بھی رمضان کے مہینوں میں اسی کے حوالے سے موجود ہے۔ بہرحال میں پھر دوہرا رہی ہوں کہ انشاءاللہ اس کی وضاحت جو ہے وہ ہم جب کتاب التہجد ہوگی تو انشاءاللہ تب ہم زیادہ وتر کے احکامات اور تہجد کے احکامات میں اس کو وضاحت سے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ باب نمبر 58، مسجد میں چت لیٹنا۔ حدیث نمبر 298، حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد میں چت لیٹے اور پاؤں پر پاؤں رکھے ہوئے دیکھا۔ گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سویے سے ایک بات پتہ چل رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں لیٹے ہیں، آپ کی سادگی بھی، آپ کی عاجزی بھی، اور آپ کی انکساری کا رویہ نظر آ رہا ہے۔ مسجد نبوی کے فرش میں چت لیٹ جانا، نہ کوئی اس قسم کا بستر ہے، نہ اس قسم کا بوریا ہے۔ ویسے بھی آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب بہت اہتمام سے بھی سونے کا اہتمام ہوتا تھا تب بھی بستر اور بوریا کیا بہت ہی سادہ ہے، اور یہاں مسجد نبوی کے فرش پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہیں، گویا آپ کی سنت میں عاجزی اور انکساری جھلک رہی ہے۔ دوسری بات، سادگی نظر آ رہی ہے۔ تیسری بات، مسجد میں لیٹنا جائز ہے، مسجد میں لیٹا جا سکتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ بات میں بہت ہی دفعہ کہتی ہوں کہ ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے۔ مسجد میں آنے والے لوگوں کو بے جا تنگی، بغیر وجہ کے لیٹے رہنا اور سستی کا شکار ہونا یہ مسجد میں جانے والے کا وتیرہ نہیں ہوگا، لیکن اگر کوئی بیمار ہے، کوئی کمزور ہے، کوئی تھکاوٹ کا شکار ہے، یا کسی اور مسئلے سے دوچار ہے، یا ایک نماز سے دوسری نماز تک لمبا وقفہ اس کو بیٹھنا ہے، تو کچھ ہلکا سا سستانے کے لیے، آرام کرنے کے لیے، یا تھوڑی سی تھکاوٹ وغیرہ دور کرنے کے لیے مسجد میں ان حالات میں لیٹا جا سکتا ہے۔ یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور یہ کوئی مسجد کے پروٹوکول یا مسجد کے آداب یا ایتھکس کے برخلاف نہیں ہے۔ ہاں، لیٹنے والے کو بغیر وجہ کے لیٹنے سے منع کرنا چاہیے اور رکنا چاہیے، لیکن مجبوری اور ضرورت اور عذر کی حالت میں اس سنت سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لیٹے ہیں تو آپ سیدھے لیٹے ہیں، اور سیدھے لیٹتے وقت آپ کی کیفیت کیا ہے؟ کیونکہ جب کوئی شخص بالکل چت لیٹتا ہے، ٹانگیں سیدھی، کمر سیدھی، بالکل چت لیٹنے کی پوزیشن میں، اگر لباس تھوڑا ہو اور اگر تہبند وغیرہ چھوٹا ہو تو ستر کے کھلنے کا امکان ہے۔ تو اس امکان سے بچنے کے لیے، ان لوگوں کے لیے نمونہ وضع کرنے کے لیے کہ اگر کسی کا لباس تھوڑا ہو اور اس کو سیدھا لیٹنا ہو، یعنی کہ اجتماعی جگہ میں جہاں اور لوگوں کے آنے کا امکان ہو، تو لیٹنے کا طریقہ آپ نے پھر کیا وضع کر دیا؟ ایک پاؤں پر دوسرا پاؤں رکھ کر لیٹنا، کیونکہ اس حالت میں جب ایک پاؤں کے اوپر دوسرا پاؤں ہوگا تو ستر کے کھلنے کا امکان گھٹ جاتا ہے۔ گویا یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ سنتیں بڑی باریکی سے خوبصورت احکامات اور طریقے وضع کرتی نظر آتی ہیں۔ دوسری بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ سنتوں کو جب اتباع کرنا ہے تو باریکی کے ساتھ کرنا ہے، سنت کو جب فالو کرنا ہے تو اس کو
totally mimic karna hai, usko badi intricately copy karna hai. Yahan pe sirf chit letna nahi, chit letna hai to paon par paon rakh kar letna taaki satar ke khulne ka imkan. Aur ye yaad rakhiye ki isse ye bhi pata chalta hai ki satar ki ahmiyat hai. सतर को ढांपने की अहमियत भी पता चल रही है कि आपने अपने लेटने के अंदाज से एक ऐसा तरीका सिखा दिया, उन लोगों के लिए सिखा दिया कि जिनके पास अगर लिबास कम हो और उनको किसी इज्तिमाई जगह पर लेटने का मामला हो तो वो कैसे लेटें ताकि ये एहतमाम हो सके सुन्नत के मुताबिक कि उनका सतर ना खुल जाए. गोया सतर को ढांपना इंतहाई अहम है. यहाँ महंगे महंगे लिबास और डिजाइनर निकरें लेकर अपने सतर को खोलने का इत्तमाम कर दिया जाता है. वहां पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपड़ों की किल्लत के हालत में भी लेटने का तरीका जो है वो सुनने से वजह करें ताकि कहीं सतर के खोलने का इत्तमाम का मामला होने से बचा जाए. बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका ये मतलब नहीं कि पांव पर पांव रखकर लेटना ही जरूरी है. अगर लिबास कुशादा है, मौजूद है और सही सीधा लेटना पांव पर पांव रखे बगैर भी अगर सतर को ढांपना मुमकिन हो तो उसकी मनाही नहीं है, लेकिन ये खास हालत के लिए ताकीद. क्योंकि पीछे भी हमने देखा था ना कि जब कपड़े कम हो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास पोजीशन और पोस्चर में बैठने से मना किया था, गोट मार के बैठने से मना किया था. तो ये पोजीशन खास तौर पर उन लोगों के लिए ताकीद की गई है जिनका लिबास कम है, उनको मस्जिद में लेटना है तो उनके लिए. इसके अलावा अगर सतर खुलने का इम्कान ना हो तो किसी और अंदाज में लेटा जा सकता है. लेकिन आपको ये पता है कि मुँह के बल लेटना यानी पेट पर लेटना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना भी और लेटना इससे मना फरमाया. इसी तरह लेट कर खास तौर पर अगर लिबास कम हो तो पांव पर पांव रखना तो सुन्नत से साबित है, लेकिन घुटने पर पांव रखने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया. लेट कर घुटने पर पांव रखने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया क्योंकि अगर लिबास थोड़ा हो तो इस हालत में सतर के खोलने का ऐन इम्कान मौजूद है. तो लिबास की कमी में सतर को ढांपने के लिए प्रिसाइज तरीके बताए गए. कितना कितना माइन्यूटेस्ट डिटेल्स बताता है ना हमारा दीन, और कितनी छोटी छोटी बातों को भी टच करता है. कितनी छोटी सी बात है, एक शख्स है, उसके पास लिबास थोड़ा है, उसे मस्जिद में जाना है, मस्जिद में जाके लेटना है, तो कैसे लेटेगा और कैसे नहीं लेटेगा. ये है हमारा कामिल दीन और ये है अल्लाह के अहकामात जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हदीस और सुन्नत के जरिए मुजराब तक मुंतकिल किए गए. अल्लाह सुबहान ताला हमें हदीस और सुन्नत की तालीमात की कदर करने, इनको सीखने, इनको याद रखने और अल्लाह बारीकी के साथ इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए. बाब नंबर 59 बाजार की मस्जिद में नमाज पढ़ना. हदीस नंबर 299 हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं कि आपने फरमाया, वो बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज बाजमात घर और बाजार की नमाज से 25 दर्जे ज़्यादा फजीलत रखती है. यहाँ पर 25 बताया गया है, एक और जगह पर 27 बताया गया है. इसलिए कि जब कोई शख्स अच्छी तरह वुजू करे और मस्जिद में नमाज ही के इरादे से आए तो मस्जिद में पहुंचने तक जो कदम भी उठाता है उस पर अल्लाह एक दर्जा बुलंद करता है और उसका एक गुनाह मिटा देता है. और जब वो मस्जिद में पहुंच जाता है तो जब तक वह नमाज के लिए वहां रहता है तो उसको नमाज का सवाब मिलता रहता है. हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन की रवायत से ये हदीस, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बा जमात नमाज का अजर और फजीलत जो है इसको वज़ा फरमाया है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो तस्करा फरमाया कि बा जमात नमाज घर और मस्जिद की नमाज से 27 गुना ज़्यादा अजर वाली है. कुछ के नज़दीक जमात का अहतमाम घर और बाजार में किया जा सकता है. जमात का एहतमाम घर और मस्जिद बाजार में तो किया जा सकता है, लेकिन मस्जिद की जमात का अजर घर की नमाज से 25 गुना ज्यादा है. जाहिर है जो शख्स मस्जिद में जाएगा उसका अजर क्यों ज्यादा है, उसका अमल, उसमें कुर्बानी ज्यादा है, उसमें कोशिश ज्यादा है, मेहनत ज्यादा है, सही एफर्ट ज्यादा है, उसका खलूस ज्यादा होगा, उसका वक्त ज्यादा लगेगा. तो जब इनपुट माल ताकत सलाहियत कोशिश एफर्ट खलूस के हवाले से जब इनपुट ज्यादा होगी तो अल्लाह कदरदान शाकिर अलीम रब उसका
اجر بھی زیادہ بڑھا چڑھا کے دے گا. اور ویسے بھی باجماعت نماز قرآن کے حکم وَرْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ کے حکم کی اطاعت میں ہے. مسجد کی باجماعت نماز قرآن کے حکم اَقِيمُ الصَّلَاةَ کے حکم کی اطاعت میں ہے. اور مسجد کی باجماعت نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موقدہ کے طریقے کی اطاعت میں ہے. تو گویا باجماعت نماز میں اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, اسی لئے اس کا اجر جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. قرآن کا حکم وَرْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ, قرآن کا حکم اَقِيمُوا الصَّلَاةَ, اور سنت میں موقدہ حکم جو ہے وہ کس کا؟ باجماعت نماز کا. تو لہٰذا حدیث میں بھی اس کی تاکید, قرآن میں بھی اس کی تاکید. تو لہٰذا اس کا اتباع کرنے والا, اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کرنے والا زیادہ اجر سمیٹنے والا ہے. اور ویسے بھی مسجد جانے والے کی وہی کیفیت نا, حنفاء للہ, وہ اللہ کے لیے یقصو ہو کے نکلتا ہے. تو لہٰذا اس کا اجر زیادہ ہے. اور ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ اللہ کے عرش کے سائے میں جو ساتھ کچھ نصیب ہوں گے ان میں سے ایک شخص کون سا ہوگا جس کا دل مسجد کے ساتھ جڑا ہے. اللہ کے عرش کے سائے میں جو ساتھ کچھ نصیب ہیں ان میں سے ایک شخص وہ ہے جس کا دل مسجد سے جڑا ہے. اب پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں یہ بھی فرمایا, اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جانے والوں کو کامل نور کی خوشخبری دے دو. اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جانے والوں کو کامل نور کی خوشخبری دے دو. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ جو مسجد کے ساتھ جڑتا ہے وہ اجتماعیت کے ساتھ جڑ رہا ہوتا ہے. تو ایک مسلمان ید اللہ فوق جماعت, اللہ کا ہاتھ ہو جاتا ہے جماعت کے اوپر. تو ایک شخص جب جماعت کے ساتھ جڑتا ہے, اجتماعیت کے ساتھ جڑتا ہے, اتحاد اور اتفاق کی طرف بڑھتا ہے, تو اس کا اجر بڑھ جاتا ہے اس کی فردن فردن اور اکیلی نماز کے مقابلے میں. یہ شخص جب جماعت کی طرف جاتا ہے تو اللہ نے فرما, حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جب وہ نکلتا ہے اور اس کا ارادہ اور اس کی نیت مسجد میں جانے کی ہے, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اس نے وضو کیا, بنا سنوار کے کیا اور پھر چل کے جا رہا ہے مسجد کی طرف مسجد میں نماز کے ارادے سے, تو گویا اس کے پورے اعمال کا دار و مدار اس کی نیتوں پر ہوگا. اور پھر جب وہ چل کے جا رہا ہے تو اس کا اجر کتنا ہے؟ ہر قدم پر 10 نیکیاں, ہر قدم پر 10 نیکیاں, گناہوں کا مٹنا, درجات کا بلند ہونا, رحمتوں اور برکتوں کا شامل حال ہونا. یہ کون سا شخص ہے؟ ایک اور حدیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے نا کہ اللہ کے گھر کے لیے وضو کر کے مسجد کی نیت سے وضو کر کے مسجد کی طرف جانے والا اللہ کا مہمان ہے. یہ اللہ کا مہمان ہے. یہ جب چل کے جاتا ہے تو ہر قدم پر 10 نیکیاں پاتا ہے, اور جب وہ مسجد پہنچ جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پر اس کی مہمان کی مہمان نوازی اللہ پر حق ہے. تو یہ وہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کر رہا ہے, وہ شاکر اور علیم رب کہ آنے والے رستے میں ہر قدم پر 10 نیکی, گناہوں کی بخشش, درجات کی بلندی, بخششوں اور رحمتوں کا نزول. کیا یہ عمل صرف مسجد ہی کے لیے؟ اللہ کے بعد اطاعت اور محبت کس سے سب سے زیادہ لازم؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ کے بعد اللہ کے بندوں میں سے سب سے زیادہ حق کس کا؟ والدین کا. تو یہی درجہ ان دونوں کے ساتھ عمل کا بھی ہے. جہاں مسجد کی طرف چل کے جانے والے کو ہر قدم پر 10 نیکیاں, بخششیں, رحمتیں اور گناہوں کی بخشش ہے, وہاں ایک دفعہ درود پڑھنے والے کے لیے بھی یہی معاملہ ہے. کیونکہ اطیع اللہ و اطیع رسول, اللہ کی محبت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, اللہ پر ایمان اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان.
تو اللہ کے معاملے کے بعد درجہ کس کا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ کے گھر کی طرف جانے والے کا جو پیمانہ اجر و ثواب کا ہے وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک دفعہ درود بھیجنے والے کا. جو اللہ کے گھر کی طرف جائے گا, جو اللہ کی ملاقات کے لیے جائے گا, جو اللہ کی مسجد میں نماز کی ادائیگی کے لیے جائے گا اس کے لیے بھی یہی اجر, اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک دفعہ درود بھیجے گا اس کے لیے بھی یہی اجر. ایک دفعہ درود کا اجر 10 نیکیاں, 10 گناہوں کی بخشش, درجات کی بلندی, بخشش اور رحمت. اسی طرح اللہ کے حق کے بعد سب سے زیادہ پہلا حق وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اللہ کے حق کے بعد, خالق کے حق کے بعد, تخلیق کے ذریعے اور وسیلے کا حق, والدین کا حق. ہمیں حدیث بتاتی ہے نا کہ جب کوئی اولاد اپنے والدین سے ملاقات کے لیے جاتی ہے تو اس کے لیے بھی کیا ہے, منون ایسا ہی ہے. ہر قدم پر 10 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں, گناہ بخش دیے جاتے ہیں, بخششیں اور رحمتیں اللہ کی طرف سے شامل حال ہوتی ہیں. اور پھر والدین پر تو یہ بھی ہے کہ جب وہ وہاں بیٹھتا ہے, والدین کی دل لگی کی باتیں کرتا ہے تو اس کے اٹھنے سے پہلے اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اور یہی معاملہ مسجد میں ہے کہ جب وہ چل کے جاتا ہے تو ثواب پاتا ہے, جب وہ مسجد میں بیٹھ کر اللہ کا مہمان بنتا ہے تو پھر وہ جتنی دیر مسجد میں ہے وہ نماز کی حالت میں ہے, اور ایک فرشتہ اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتا رہتا ہے جب تک وہ باوضو رہتا ہے. تو اہمیت اللہ کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور باقی بندوں میں سے سب سے زیادہ کس کی, والدین کی وضع ہو رہی ہے. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا, پڑھے مسجد میں پہنچنے تک جو قدم بھی اٹھاتے ہیں اس پر ایک درجہ اللہ اس کا بلند کرتا ہے, اس کا ایک گناہ مٹا دیا جاتا ہے, اور جب وہ مسجد میں پہنچ جاتا ہے تو جب تک نماز کے لیے وہاں رہے گا تو اسے نماز کا ثواب ملتا ہے. یعنی ابھی نماز نہیں بھی پڑھا لیکن مسجد میں پہنچ گیا نا, تو کیا اس کے لیے مسجد نماز کا ثواب لکھا جا رہا ہے, ثواب ملتا رہے گا. اور جب تک وہ اپنے اس مقام میں رہے گا جہاں نماز پڑھتا ہے تو فرشتے اس کے لیے یوں دعا کرتے ہیں, اللہ اسے معاف کر دے, اللہ اس پر رحم فرما. یہ دعا اس وقت تک جاری رہتی ہے جب تک وہ بے وضو نہ ہو جائے. اللہم جعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. باب نمبر 60, حدیث نمبر 300, باب نمبر 60, مسجد وغیرہ میں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل کرنا, یعنی ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں قینچی کی طرح داخل کرنا, یا یوں کر کے بات کرنا. یہ حدیث میں یہ باب جو ہے یہ بتا رہے کہ یہ مسجد میں جائز ہے, اور ظاہر ہے اگر مسجد میں جائز ہے تو پھر باقی جگہوں میں بھی یہ جائز ہوا, کیونکہ مسجد کا بہرحال ایک پروٹوکول ہے اور مسجد کے آداب اور سینکٹیٹی ہے. تو اگر سننے سے یہ مسجد میں جائز ہے تو اس کے علاوہ بھی یہ طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. حدیث نمبر 300, حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے عمارت کی طرح ہے, اس کے لیے ایک حصہ دوسرے حصے کو تقویت ملتی ہے, اور آپ نے اپنی انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل فرمایا. سب سے پہلے آگے چلنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیے کہ آپ جب ایک بات سمجھاتے ہیں تو ہاتھوں کے اشارے سے سمجھاتے ہیں, کیونکہ آپ دیکھیں کہ بات کو سمجھانا اور خطبے اور ٹیچنگ میں آڈیو ویژول سسٹم آف ایجوکیشن بہت افیکٹو ہوتا ہے. بات سننے سے بھی بات سمجھ میں آتی ہے, اور اس بولنے والے کو دیکھنے سے بھی سمجھ آتی ہے. دیکھنے سے سمجھنے کا مطلب اس کا چہرہ, اس کا اتار چڑھاؤ, اس کا لہجہ, اس کے لہجے کا اتار چڑھاؤ, اس کے چہرے کے ایکسپریشنز, اور ہاتھوں کی موومنٹ بسا اوقات بہت سی باتیں سمجھانے کا ذریعہ ہے. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبوں میں یہ طریقہ کار ہاتھ کے اشارے سے بات سمجھانے کا طریقہ واضح طور پر نظر آ رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں داخل کیا, گویا یہ چیز مسجد میں جائز ہے, اور مسجد ہی میں نہیں مسجد کے علاوہ بھی جائز ہے.
دوسری بات جس کی وجہ سے یہ حدیث یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے عمارت کی طرح ہے، مسلمانوں کا باہمی طریقہ اور باہمی معاملات کی نشاندہی کی جا رہی ہے کہ مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے ایک عمارت کی طرح ہے، گویا مسلمانوں کا باہمی اتحاد، آپس کی محبت، آپس کے اتفاق، آپس کی خیر خواہی، اخوت، بھائی چارہ، اخلاص، ایثار، آپس کی یگانگت کا درس دیتی نظر آ رہی ہے یہ حدیث۔ محبت، خیر خواہی، اخوت، اتحاد، اتفاق، بھائی چارہ، خیر خواہی اور آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرنا، معاونت کرنا، حمایت کرنا اور ایک دوسرے کو طاقت اور تقویت فراہم کرنا، یہ پیغام مل رہا ہے اس حدیث سے۔ اور اس کے علاوہ بھی بہت سی احادیث، یہ وہی ہے نا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہا گیا کہ فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں، اتحاد اور اتفاق کا درس ہے۔ وہی جو آپ نے فرمایا کہ جماعت سے جڑے رہو، جماعت کے ساتھ، ایک گروہ کے ساتھ، ایک تنظیم کے ساتھ جڑے رہو، کیونکہ ریوڑ سے ہٹی ہوئی بکری ہی پر بھیڑیا حملہ کرتا ہے۔ اس جماعت کے لیے حدیث میں کیا آتا ہے، ید اللہ فوق جماعت، کہ اللہ کا ہاتھ ایک گروہ اور ایک جماعت کے اوپر ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جب انسان اکیلا ہو جاتا ہے تو شیطان کا تر نوالہ بن جاتا ہے، لیکن جب اجتماعیت میں ہے تو ظاہر ہے اجتماعیت پر حملہ کرنا بھی شیطان کے لیے مشکل ہے، اور وہ خائف ہوتا ہے کہ گروہ کے اوپر حملہ کرنے سے، لیکن فرد نوال واحد کو وہ بڑا ترسن لقمہ سمجھ کر نگل لینا اس کے لیے آسان ہے۔ اس لیے جماعت سے جڑنا، تنظیم سے جڑنا، گروہ سے جڑنا ہر حال پر، ہر قیمت پر لازم ہے ایک مسلمان اور مومن کے لیے، اور اس کی اپنی فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے مومنوں کی آپس کے معاملات کے لیے بہت سی احادیث ہم تک پہنچائیں۔ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک عمارت کی طرح ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کا باقی مسلمان امت کے ساتھ کیسا تعلق ہے، جیسا سر کا جسم کے ساتھ۔ ایک مسلمان کا اپنی امت کے ساتھ تعلق یا مسلمان کے گروہوں کے ساتھ تعلق کیسے، جیسا سر کے جسم کے ساتھ۔ جب جسم کے ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے تو سارا حصہ اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے، ایسا ہے نا؟ سارے امت کے افراد ایک جسم کی طرح ہیں، امت کے افراد ایک جسم کی طرح ہیں، جسم کے ایک حصے میں۔ آپ بتائیں، آپ کی انگلی میں تکلیف ہوتی ہے تو کیا خیال ہے، سارا جسم مضطرب نہیں ہوتا؟ کیا انسان کا دل پریشان، ذہن پریشان، سوچ حواس ڈسٹرب نہیں ہوتے، ہے نا؟ تو لہٰذا امت کو اور افراد کو اور مسلمانوں کو جسم سے تشبیہ دی گئی، سر اور جسم سے تشبیہ دی گئی۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ فرمایا، یہ جو پہلی حدیث ہے یہ کس چیز کی علامت ہے، کہ سارے مسلمانوں کے غم کو محسوس کرنا، سب کی خبر گیری کرنا، سب کے دکھ کو، پریشانی کو، ان کی ذلت کو، ان کی رسوائی کو، ان کے معاشی تنگی کو، ان کی بدحالی کو، ان کی پستی کو، ان کی اذیتوں کو دل سے محسوس کر کے اس پر غم کرنا۔ وہی کیفیت جو قرآن نے کہی، لعلک باخع نفسک، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو ان کی حالت پر اپنی جان کو کڑانے والے ہیں۔ پھر دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا کہ مسلمان آپس میں کس طرح ہیں، ایک دیوار کی طرح ہیں، ایک دیوار کی طرح ہیں۔ اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے، کہ مسلمان متحد ہیں، متفق ہیں، اتحاد ہے، اتفاق ہے، یگانگت ہے ان کے درمیان۔ جیسے دیوار کی اینٹوں کے درمیان کیا ہوتا ہے، سیمنٹ ہوتا ہے نا جن کو جوڑی رکھتا ہے، تو مسلمانوں کے درمیان آپس کی محبت کا، باہمی خلوص کا، ایک دوسرے کے لیے ایثار کا، ایک دوسرے کی خیر خواہی کا سیمنٹنگ سبسٹنس ہے۔ یہ ایمان اور یہ باہمی اللہ کا تقویٰ ہے جو ان کا باہمی سیمنٹنگ سبسٹنس ہے۔ مسلمانوں کا آپس میں سیمنٹنگ سبسٹنس کیا ہے، جو ایک مسلمان کو مسلمان کے ساتھ جوڑ کے ایک دیوار بنا دیتا ہے، کیا ہے وہ سیمنٹنگ سبسٹنس؟ اللہ کی محبت، قرآن کی محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عقیدت۔ محبتوں کا محور مرکز ایک ہے نا مسلمانوں کا، ایمان کا محور مرکز ایک ہے، اور پھر آپس کی محبتیں ہیں،
آپس کا اتفاق ہے, ایک دوسرے کا خلوص ہے, ایک دوسرے کے لیے ایثار ہے اور ایک دوسرے کے لیے خیر خواہی ہے. یہی ہے مسلمانوں کا سیمنٹنگ سبسٹنس. اور مسلمانوں کا سیمنٹنگ سبسٹنس, بہترین تحفہ جو مسلمان دوسرے تو مسلمان کو دیتا ہے وہ کیا ہے؟ دعا. یہ ہے ان کا سیمنٹنگ سبسٹنس. اور پھر اس حدیث سے ایک اور کیا پتا چلتا ہے کہ مسلمانوں نے ایک سیسا پلائی دیوار بن جانا ہے. مسلمانوں نے آپس میں متحد ہو کر, متفق ہو کر, بہت سی اینٹیں بن کر, آپس میں سیمنٹنگ سبسٹنس لگا کر کفر کے خلاف اس اسلام کے حوالے سے ایک سیسا پلائی ہوئی حفاظت کی دیوار, آڑ اور رکاوٹ بن جانا ہے. پھر ایک اور حدیث, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے باہمی تعلقات میں فرمایا, مومن دوسرے مومن کے لیے آئینہ ہے. کتنی پیاری پیاری احادیث ہیں کہ مسلمانوں کے باہمی تعلقات کے طریقے بتائے جا رہے ہیں. ایک جسم ہے, سر اور جسم ہے, دیوار ہے, عمارت ہے, اور ہر حدیث سے مختلف رویے نظر آ رہے ہیں نا. اب اگلی حدیث میں نے کیا بتائی کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے آئینہ ہے. آئینہ کیا کرتا ہے سوچے ذرا. آئینے سے پہلے آئینے کے آگے کھڑے ہوئے تھے, آئینہ کیا کرتا ہے؟ آئینہ دیکھنے والے کو, سامنے کھڑے ہوئے شخص کو اس کی دو باتیں ضرور کرتا ہے, اس کے عیب بھی دکھاتا ہے اور اس کی اچھائیاں بھی دکھاتا ہے. ایسا ہی کرتا ہے نا آئینہ, ہے نا. تو لہٰذا ایک مومن کو دوسرے مومن کی اچھی صفات, اعلیٰ صفات ان کو ایکسیپٹ بھی کرنا ہے, ان کو ایکنالج بھی کرنا ہے, اور بغیر اس کا ڈھنڈورا پیٹے ہوئے بڑی حکمت کے ساتھ اور سچائی کے ساتھ, بغیر لاگ لپیٹ کے, بغیر ملما سازی کے, بغیر بڑھا چڑھا کے پھلائے ہوئے, اس کے نفس کو پھلائے بغیر ان کو ایکسیپٹ کیا کریں. یاد رکھیے گا, کسی کی بھلائی اور کسی کی خیر کا تذکرہ کرنا بس اوقات اس کو کانفیڈنس دیتا ہے, اس کو انکریج کرتا ہے. آج کے معاشرے میں دلوں میں تنگی اتنی ہے کہ کسی کی جائز تعریف بھی کرنا مشکل ہے. ایسے ہے نا, قرآن کہتا ہے نا, وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, جو دل کی تنگی سے بچ گئے وہ فلاح پا جاتے ہیں. آج کسی کی کوئی چیز ہزار اچھی لگ رہی ہو لیکن دل اتنا تنگ, میں کیوں اس کی تعریف کروں؟ یاد رکھیے گا, کسی کی تعریف کرنا اچھی بات ہے. یہ مومن کا, مسلمان کا حق ہے کہ اگر کسی کوئی چیز جائز, درست, اچھی, پسندیدہ, عمدہ ہے, اعلیٰ ہے تو اس کا ذکر کیا جائے. ہاں, ساروں کے سامنے اشتہار دے کر اس کی نفس کو پھولانے کے لیے نہیں, لیکن بڑی محبت خلوص کے ساتھ سچی تعریف. آئینہ جتنا حسن ہے اتنا ہی دکھاتا ہے, اس سے زیادہ چکنی, چپڑی, تسنو, بناوٹ والی یا اپنا فائدہ حاصل کرنے کے لیے جھوٹی تعریف نہیں کرتا. کتنی خوبصورت مثال ہے نا. اور پھر آئینہ دیکھنے والے یا سامنے کھڑے ہونے والے کو اس کے عیب بھی دکھاتا ہے. جب ہم آئینے کے سامنے کھڑے ہیں اور ہمارے کپڑے کوئی نشان پڑا ہو نظر آ جاتا ہے, کپڑے میں شکنیں ہوں نظر آ جاتی ہیں, چہرے پر کوئی داغ ہو نظر آ جاتا ہے, بال بکھرے ہوں نظر آ جاتا ہے, لیکن آئینہ میرے عیب مجھے کیسے دکھاتا ہے؟ تشہیر کر کے؟ نہیں نا. کیسے دکھاتا ہے؟ بڑی خاموشی سے, پوشیدہ طریقے سے, چپ کے بغیر بولے مجھے پہنچا دیتا ہے. تو مومن کو بڑی خیر خواہی سے, خلوص سے, حکمت سے, دانائی سے, خاموشی سے, بغیر اشتہار بازی کے, آج کیا کیا جاتا ہے, جس کا عیب ہے اس کو تو بتایا نہیں جاتا, کہیں اور جا کے اس کے عیبوں کی نشاندہی کی جاتی ہے, مذاق, چگلیاں, غیبتیں, استہزاء نام رکھے جاتے ہیں اور نقو بنایا جاتا ہے. یہ طریقہ نہیں ہے. کسی کو کسی کی کمی دکھانی ہے تو بڑی خاموشی سے, محبت سے, پیار سے, ٹوٹل پردے سے, تنہائی میں وہ آواز کسی اور تک نہیں جائے گی, صرف اس فرد واحد کو جو اس آئینے کے سامنے کھڑا ہے. اور پھر کتنا عیب دکھایا جاتا ہے؟ جتنا ہے اتنا ہی دکھایا جاتا ہے, اسے بڑھا چڑھا کے تومتیں, الزام لگا کر اور لمبی گردانے لگا کر تانے تشنے. آپ نے کبھی کسی آئینے کو تانے تشنے دے کر عیب دکھاتے ہوئے دیکھا ہے نا؟ تو بس ایسے ہی دکھانا ہے, انڈائریکٹ پیسیو طریقے سے کسی کی کمی کوتاہی کو اگر ہائی لائٹ کرنا ہے. اس کے بعد مومنوں کے لیے باہمی تعلق کا ایک اور طریقہ, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک ایمان نہیں لا سکتا جب تک تم اپنے مومن بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرو جو
تم اپنے لیے کرتے ہو. پھر اس کے بعد کسی مومن کے لیے یہ جائز نہیں, کسی مومن کے لیے یہ جائز نہیں کہ اپنے مومن بھائی کو 3 دن 3 رات سے زیادہ ناراض رکھے. اور اگر اس نے بغیر کسی وجہ کے 1 سال سے زائد ناراض رکھا تو حدیث کیا بتاتی ہے؟ حدیث بتاتی ہے کہ اس نے تو گویا اس کا قتل ہی کر دیا. تو یہ ہے وہ باہمی معاملات جو بہت خوبصورتی سے حدیث سکھاتی ہے. اور پھر حدیث یہ بھی بتا دیتی ہے کہ آپس کے معاملات کو کیا کرو, تحاب و تحادو, آپس میں باہمی محبتیں جو تم ایک دوسرے کی دیوار کی طرح ہو نا, تم ایک دوسرے کے آئینے کی طرح ہو, تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوتا, تم ایک دوسرے کے جسم کی طرح ہو, تم سیسا پلائی دیوار بننا ہے تمہیں, تو پھر کیا کرو, سیمنٹنگ سبسٹنس کو بڑھانے کے لیے کیا کرو, تحابو, آپس میں محبتیں کرو. کیسے ہوں گی؟ تحادو, ہدیے دو, تحفے دو, گفٹس دو آپس کی محبتوں کے لیے. اور بہترین تحفہ کیا ہے؟ ہاں جی, جس پر تحفہ دینے والا بھی تحفہ دیا جاتا ہے, کون سا ہے بہترین تحفہ جو ایک مومن دوسرے مومن کو دیتا ہے؟ وہ کیا ہے؟ ایک دعا. اور یہ دعا دینے والا کیا تحفہ دیا جاتا ہے؟ یہ بھی تو حدیث بتاتی ہے. جب ایک مومن دوسرے مومن کو محبت بڑھانے کے لیے بہترین تحفہ دعا کا تحفہ دیتا ہے, تو اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ دعا کرنے والے کو بخشش و رحمت کی دعاؤں کا تحفہ دے کر اس کی دعا پر آمین کہنے کا تحفہ دے دیتا ہے. اللہ یہ تحفے دینے اور یہ تحفے قبول کرنے والا خوش نصیب بنا لے. یہی وہ حدیث کی تربیتیں ہیں, یہی وہ حدیث کے بھائی چارے, اتحاد, اتفاق کے نمونے ہیں جو مدینہ کی بستی میں وضع ہوئے. یہی وہ تعلیمات ہیں جو متحرک بنی, کس کا؟ مواخات مدینہ کا. ان سب تعلیمات, قرآن کی تعلیمات ہے کہ مومن کیا ہے, وہ بھائی بھائی ہیں, فصلح بین ذاتکم, ان کے درمیان صلح کرا دو. یہ حدیث ہے جو میں نے آپ کو مومنوں کے باہمی تعلقات کے لیے سنائی. ان سب حدیث کا فائنل ایفیکٹ کیا تھا؟ مدینہ کے مواخات, وہ بھائی چارہ جو مدینہ کی بستی میں تاریخ نے دیکھا, زمین و آسمان نے کبھی ایسا بھائی چارہ نہیں دیکھا. اسی حدیث کی تعلیمات, یہی قرآن کی تعلیمات ہے. وہ آئینہ بن گئے تھے, وہ دیوار بن گئے تھے, وہ آہنی فولادی دیواریں بن گئے تھے, وہ باہمی عمارتیں بن گئے تھے. اور وہ کسی کے لیے وہی پسند کرتے تھے جو اپنے لیے, کیونکہ وہ قرآن و حدیث پر عمل کرتے تھے نا. مواخات مدینہ ان تعلیمات کا ثمرہ ہے. گھر بٹ گئے, مال بٹ گیا, تجارتیں بٹ گئیں, باغ بٹ گئے, مال بٹ گیا, سب کچھ بٹ گیا, ان تعلیمات کا اعجاز ہے. الف بین قلوبکم کا اعجاز ہے. اور پھر وہ نمونہ, وہ جو بکری کی سری چکر کاٹ کے واپس اسی گھر میں پہنچ گئی تھی, یہ ہے ان تعلیمات کا اعجاز. جب معاشرے میں آج, معاشرے میں جب آج ہم قرآن اور حدیث کی ان تعلیمات کو تھامیں گے, انشاءاللہ یہ نفرتیں محبتوں میں بدلیں گی, انشاءاللہ یہ بغض کینے چھٹیں گے اور الفتیں قائم ہوں گی, انشاءاللہ یہ خود غرضیاں مٹیں گی اور ایثار آئے گا. ضرورت کیا ہے؟ قرآن و حدیث کی تعلیمات کی بارش کو بستی پر برسانا ہے اور پھٹے کٹے لڑے ہوئے دلوں کو آپس میں محبتوں کے سیمنٹنگ سبسٹنس سے جوڑ دینا ہے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات, اللہم الف بین قلوبهم واصلح ذات بینهم وانصرهم على عدوك وعدوهم, اللہم لعن الكفرة الذین يصدون عن سبیلك ويقذبون رسلك ويقاتلون اولیاءك, اللهم خالف بين قلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. حدیث نمبر 301. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زوال کے بعد کی نمازوں میں سے کوئی نماز پڑھائی. یہاں پر حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ زوال کے بعد کی کوئی نماز پڑھائی. کسی جگہ یہ الفاظ آتے ہیں کہ آپ نے یا ہمیں عصر یا ہمیں ظہر کی نماز پڑھائی.
ایک رویہ صحابہ اکرام کا اور حدیث کی روایت کرنے والوں کا یہ رویہ دیکھیں کہ جب جہاں انہیں نہ کسی معاملے میں شک ہوتا تھا تو اس کا ذکر کر دیا جاتا تھا, جب انہیں جس چیز میں ہلکا سا بھی شک ہوتا تھا نا تو وہ تمام چیزیں جو شک والی تھیں یا جو مشکوک تھیں وہ مذکور ہیں. لیکن اگر کسی چیز کو حتمی طور پر حدیث میں بتایا گیا ہے, واضح سند کے ساتھ حوالہ بتایا گیا ہے, تو اس میں پھر شک شبہ اپنے دماغ سے نکال دیں کہ یہ چیزیں کیا ہیں, یہ چیزیں واضح طور پر بلا شک اور شبہ یقینی علم صحابہ اکرام کے موجود ہیں. جہاں شک ہوتا ہے, آپ نے دیکھا نہیں کتنی دفعہ کبھی کوئی صحابی کہتے ہیں مجھے نہیں پتا کہ آپ نے یہ کہا یا یہ کہا, مجھے نہیں پتا کہ یہ وقت تھا یا یہ وقت تھا. تو جہاں صحابہ اکرام کو راویان کو ہلکا سا بھی شک اور تردد ہوتا تھا نا وہ ذکر کرتے تھے, اور اگر اس کے ذکر کے بغیر احادیث کوٹ ہوئی ہیں تو ان کو بلا شک اور شبہ جو ہے ان کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ ان کے صحت میں ان کے قول میں کسی قسم کا کوئی شک موجود نہیں ہے. یہ سب حفاظت حدیث کے لیے یہ حوالہ جات ہے جو مجھے اور آپ کو جاننے ضروری ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نمازوں میں سے کوئی نماز پڑھائی اور آپ نے دو رکعتیں پڑھ کر سلام پھیر دی, تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ دونوں, چاہے وہ ظہر کی نماز ہو چاہے وہ عصر کی نماز ہو, چار رکعتیں ہوتی ہیں نا جماعت میں, ظہر کی بھی چار فرض رکعتیں ہوتی ہیں بعد جماعت میں اور عصر کی بھی چار رکعتیں ہوتی ہیں. تو آپ نے کیا کیا, آپ نے دو رکعتیں پڑھ کے سلام پھیر دی, کیونکہ آپ کیا ہیں, آپ سے یہ کیا ہوا تھا, آپ سے یہ کمی ہوئی تھی, سہو ہوئی تھی, رقت میں کمی ہوئی تھی, آپ کی بشریت کا ثبوت بھی ہے. لیکن آگے چل کے پتہ چلے گا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کمی ہوئی اور پھر اس کمی کی نشاندہی کی گئی تو پھر آپ کا طریقہ کار کیا تھا, کیونکہ ہم بھی بشر ہیں نا, ہم سے بھی زندگی کے مختلف شعبہ میں کمیاں کوتاہیاں ہوں گی. تو پھر ہمارے لیے نمونہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نمونہ کہ جب ہماری کمی ہماری کوتاہی کی کوئی نشاندہی کرے گا تو پھر ہمارا رویہ کیسا ہوگا یا ہونا ضروری ہے. آپ نے دو رکعت پڑھ کر سلام پھیر دیا, اس کے بعد مسجد میں گاڑی ہوئی ایک لکڑی کی طرف چلے گئے, اس پر آپ نے ٹیک لگا لی, گویا آپ کچھ خفا تھے یا پریشان تھے. آپ نے دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھ لیا اور اپنی انگلیاں دوسری انگلیوں میں ڈال دی اور اپنے دائیں رخسار پر اپنی بائیں ہتھیلی کی پشت رکھ لی, یعنی آپ نے یوں کر لیا اور آپ نے یوں کر کے اپنی پشت جو ہے نا اپنی بائیں رخسار کی ہتھیلی پر رکھ دی, نہیں اس ادر وے راؤنڈ, آپ نے اپنی دائیں رخسار جو ہے وہ بائیں ہاتھ کی پشت پر رکھ دی, رکھ لیا. جلد باز تو مسجد کے دروازے سے نکل گئے. یہاں سے یہ پتہ چل رہا ہے پھر دوسری دفعہ دوسرا واقعہ آ رہا ہے کہ انگلیوں کو انگلیوں میں ڈالنا مسجد میں جائز ہے. بائیں ہتھیلی کے پشت پر رکھ لیا تو جلد باز تو مسجد کے دروازے سے نکل گئے اور مسجد میں حاضر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کیا نماز کم کر دی گئی. جلد باز, یہاں پر جلد باز کا تذکرہ ہے, کسی اور حدیث میں اسی واقعے کی حدیث میں آتا ہے کہ وہ لوگ جو کاروباری تھے یا جو تجارت پیشہ لوگ تھے وہ مسجد سے جلدی ہی نکل گئے. اس میں یہ معاملہ ہرگز نہیں ہے کہ یہ ناپسندیدہ ہے یا یہ منع ہے. نماز کی ادائیگی کے بعد اپنے دنیاوی فرائض کو ادا کرنے کے لیے, قصب حلال کے لیے, قصب معاش کے لیے نکل جانا اس کی مناہی نہیں ہے. اللہ نے قرآن میں سورہ جمعہ میں خود کہا ہے کہ جب تم اپنی نماز پوری کر لو تو پھر کیا کرو, فانتشرو, پھر زمین میں پھیل جاؤ اور پھر وہاں پہ جا کر اللہ کا ذکر کرتے رہو. تو دنیاوی ذمہ داری کے لیے, حقوق العباد کی ادائیگی کے لیے, اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے, ڈیوٹی کے لیے, امانتوں کی ادائیگی کے لیے کوئی شخص اگر اپنے مسجد میں اپنی فرض نماز کی ادائیگی کے بعد نکل جاتا ہے تو یہ منع نہیں ہے, نہ ہی یہ ناجائز ہے, اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تنقید کی اور نہ ہی آپ نے اس سے روکا, کیونکہ ظاہر ہے ہماری فطری بشری دنیاوی جسمانی مالی معاشی ضرورتیں ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکلس ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ مقصد اور یہ غرض اور غایت ہرگز نہیں تھی کہ لوگ آئیں اور بس مسجد ہی کے ہو کے رہ جائیں اور صبح سے لے کے پانچ نمازوں تک سارے دن بس مسجد ہی میں بیٹھے رہیں اور یہیں ذکر اذکار کرتے رہیں. یہ منشا نہیں ہے دین کا اور یہ مزاج نہیں ہے. پانچ دفعہ یاد دہانی کے لیے, اللہ کی مہمان نوازی کی برکتیں لینے کے لیے, اتحاد اور اتفاق کی اور جماعت کی برکتیں پانے کے لیے اور با جماعت نماز کی ڈھیر ساری جو فضیلتیں ہیں اور جو تربیتیں ہیں وہ پانے کے لیے پانچ دفعہ ایک سپاہی کی طرح حاضر کیا جاتا ہے, پھر منتشر کر کے اپنے اپنے کام دھندوں میں لگا دیا جاتا ہے. ہاں البتہ کچھ دیر رک جانے والوں کا اجر ضرور بتا دیتا ہے, منع نہیں کیا جانے سے لیکن رکنے والوں کا اجر بتا دیا. حدیث میں آتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ابھی آپ نے پیچھے حدیث میں پڑھا کہ جو شخص اپنی نماز کے بعد اپنی ہی جگہ بیٹھا رہتا ہے تو گویا وہ کیا ہے, وہ نمازی کی حالت میں ہے, اور جتنی دیر اپنی نماز کے بعد
وہ بیٹھا رہتا ہے اور اس کا وضو بھی نہیں ٹوٹتا اور وہ دعا یا ذکر کرتا رہتا ہے تو فرشتہ اس کے لیے رحم کی، بخشش کی اور رحمت کی دعائیں کرتا رہتا ہے. تو لہٰذا جلد نہ نکلنے کا اور کچھ دیر مسجد میں بیٹھے رہنے کا اجر حدیث نے بتا دیا، لیکن نکلنے والوں کو منع بھی نہیں کیا اور نکلنے کو ناپسند بھی نہیں کیا اور نکلنے کو گناہ بھی نہیں کہا. بہرحال کچھ لوگ جو تھے وہ جلدی سے نکل گئے اور مسجد میں حاضر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ نماز کم کر دی گئی. یہ کیا تھا؟ اصل میں یہ نماز کون سی نماز کا وقت تھا؟ چار رکعت نماز کا فرض تھا نا، لیکن آپ نے دو پڑھی. صحابہ اکرام کا کیا رویہ تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کے ساتھ اتنی محبت اور اتنی عقیدت اور اتنا احترام تھا کہ آپ سے گمان میں بھی وہ کوئی کمی اور کوتاہی کے بارے میں سوچ نہیں سکتے تھے. انہوں نے یہ رائے نہیں قائم کی کہ آج دیکھیں کتنی آسانی کے ساتھ حدیث کی نعوذ باللہ تنقید کر دی جاتی ہے اور حدیث کو نعوذ باللہ کتنی جلدی ثم نعوذ باللہ رد کر دیا جاتا ہے. حدیث صحیح سنانے کے بعد لوگ کہتے ہیں نہیں ہمیں قرآن کی آیت دیکھیں، لیکن صحابہ اکرام نے اپنے آنکھوں کے سامنے بھی یہ معاملہ دیکھا تو ان کے دلوں میں یہ خیال نہیں آیا کہ آپ سے کمی ہوئی. ان کا کیا خیال تھا؟ ان کا خیال تھا کہ شاید نماز میں وحی کے ذریعے پہلے سے خبر دے دی گئی ہے اور رکعتوں کی تعداد اور گنتی کو بدل دیا گیا ہے، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کم کر دی ہے. اس وقت لوگوں میں حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی موجود تھے، مگر ان دونوں نے آپ سے کوئی گفتگو کرنے میں ہیبت، یعنی ان دونوں آپ کی شخصیت کا ایک روب اور ہیبت بھی نظر آ رہا ہے نا. آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حالانکہ اتنا ایک قریبی سا تعلق بھی ہے، آپ اتنی شفقت بھی کر رہے ہیں، اتنی نرمی اور اتنی محبت بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بحیثیت رہنما آپ کا ایک روب بھی موجود ہے. بحیثیت قائد، بحیثیت رہبر، یہ بہت خوبصورت تربیت کے اصول ہیں. مگر ان دونوں نے آپ سے گفتگو کرنے میں ہیبت محسوس کی. ایک شخص جس کے ہاتھ کچھ لمبے تھے اور اسے ذوالیدین بھی کہا جاتا ہے، ذوالیدین مطلب ہاتھوں والا بھی کہا جاتا ہے، وہ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ بھول گئے یا نماز کم کر دی گئی؟ یعنی شخص نے کیا کیا کہ دونوں امکان جو تھے اس کا تذکرہ کر دیا. آپ نے فرمایا نہ میں بھولا ہوں اور نہ ہی نماز کم کی گئی. یعنی آپ کو واقعتاً یاد نہیں تھا، یہ نہیں تھا کہ آپ سے کوئی ایسا معاملہ تھا، آپ سے واقعی گہری بھول چک ہوگی تھی اور آپ کو پتہ بھی نہیں تھا، ورنہ اگر بعد میں پتہ چل جاتا تو آپ نے اسے پہلے اس کا تدارک کر دیا ہوتا. آپ نے فرمایا کہ نہیں، نہ ہی میں بھولا ہوں اور نہ ہی نماز کمی کی گئی. پھر آپ کو جب نشاندہی کی گئی تو آپ کا کیا طریقہ ہے؟ پھر آپ نے فرمایا کیا ذوالیدین صحیح کہتا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا جی ہاں. یہ سن کر سوچے نا، اب رویہ نظر آ رہا ہے کہ اگر کوئی ہماری یا ہم میں سے کسی کی کمی کوتاہی عیب کو ہائی لائٹ کرے تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں ایک تو ضد نہیں کرنی، گھمنڈ میں نہیں آنا، تکبر اور انانیت کا شکار نہیں ہو جانا، اور دوسرے کیا نہیں کرنا؟ اس کو اپنی انا کا معاملہ نہیں بنا لینا، انانیت کا شکار نہیں ہو جانا، عاجزی سے انکساری سے کہنے والے کی بات سننی ہے، اور پھر بات سننے کے بعد ادھر ادھر سے لوگوں سے بھی تصدیق کر لینی کہ اچھا یہ میری یہ نشانی کر رہا ہے، کیا یہ ٹھیک کر رہا ہے؟ اور اگر ادھر ادھر سے اور نشاندہی ہو جائے تو پھر کیا کہنا ہے؟ وہ جو کہتے ہیں نا زبان خلق کو نکارا ہے خدا سمجھو، تو پھر وہی کر طریقہ آپ کا طریقہ کیا ہے کہ جب ذوالیدین نے کہا آپ کو فوراً تو لگا کہ نہیں، لیکن آپ نے انا کا معاملہ نہیں بنایا، آپ نے فوراً ارد گرد اچھا ذوالیدین ٹھیک کہہ رہا ہے، کتنی حاضری ہے، کتنی انکساری ہے، اور اپنے عمل، اپنی عبادتوں، اپنے رویوں کو ٹھیک کرنے کی کتنی شدید خواہش ہے. یہ نہیں کہ سن کے اگنور ہی کر دیا، اچھا چلو کہہ رہے تو کہتا رہے، سن کے اگنور بھی نہیں کیا، سن کے پسے پشت بھی نہیں پھینکا. اصلاح کی خواہش اتنی شدید ہے کہ اگر کوئی کہہ رہا ہے اور امکان ہے کہ میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو میں فوراً اس کو کریکٹ کر لوں اور پہلے تصدیق بھی تو کر لوں. تصدیق کا رویہ بھی نظر آئے، ادھر ادھر سے کنفرم کیا. کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ کیا ہمارے رویے ایسے ہوتے ہیں؟ کوئی عیب، کوئی کمی، فوراً ایک تو جھڑک دیا جاتا ہے، خفا ہو جاتے ہیں، ناراضگی، رنجش، دل میں بدمزگی اور خفگی. نہیں، فوراً اس کو پازیٹیولی انڈو کر دیا، لوگوں سے پوچھا، دس لوگوں نے اور کنفرم کر دیا. آپ نے کیا کیا؟ آپ سن کر آگے پڑھے، جتنی نماز رہ گئی تھی اسے ادا کیا، پھر سلام پھیر کر اس کے بعد آپ نے تکبیر کہی اور سجدہ سہو کیا جو آپ کے عام سجدے کی طرح یا اس سے کچھ لمبا تھا. پھر آپ نے سر اٹھایا،
پھر آپ نے سر اٹھایا اور اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر دوسرا سجدہ کیا جو آپ کے عام سجدوں کی طرح یا اس سے کچھ طویل تھا، پھر سر اٹھا کر اللہ اکبر کہا اور سلام پھیر دیا۔ تو تین باتیں انشاءاللہ آگے جب ہم سجدہ سہو کے احکامات زیادہ وضاحت سے پڑھیں گے نا تو میں وہاں زیادہ وضاحت سے بات بتاؤں گی، لیکن یہاں پر جو ہی آپ کو کنفرم ہو گیا کہ واقعی مجھ سے کمی تھی، لم یسر علیہا، اس پر اصرار نہیں کیا، اس کو جسٹیفائی نہیں کیا، اس کو کور اپ کرنے کی کوشش نہیں کی، اس کو انا کا معاملہ نہیں بنایا، عاجزی سے کنفیس کر لیا، اس کو مان لیا، اس کو اعتراف کر لیا، اور صرف اعتراف کیا، ہمیشہ صرف اعتراف اور توبہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ نہیں بنتی۔ الذین توبوا واصلحوا وَبَيَّنُوا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ إِلَيْكَ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ اللہ توبہ کس کی قبول کرتا ہے؟ جو توبہ کے ساتھ اصلاح کرتا ہے، انڈو کرتا ہے۔ تو توبہ اور استغفار کے ساتھ اصلاح کرنا، انڈو کرنا، کریکٹ کرنا ضروری ہے۔ حقوق اللہ میں کمی، انڈو کرنی ضروری ہے۔ نماز کی رکعت میں کم ہوئی، نماز کی رکعت کو ادا کرنا ہے۔ پہلی بات سمجھ لیجیے، اگر نماز میں بھول چوک رکعت کی کمی ہے تو اس میں صرف سجدہ سہو نہیں ہوگا، رکعت کی کمی کو دور کیا جائے گا، اور اگر رکعت کی کمی کے علاوہ کوئی کمی ہے تو اس پر صرف اور صرف سجدہ سہو کیا جائے گا۔ اور رکعت کی کمی کے ساتھ صرف رکعت کی کمی کو نہیں، کمی کی بنیاد پر سجدہ سہو بھی ساتھ کیا جائے گا۔ اور پھر آپ نے سجدہ سہو کیسے کیا ہے؟ سجدہ یا اتنا یا نارمل معمول سے زیادہ۔ زیادہ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے حق میں کمی کی ہے، تو توبہ میں ذرا سا تو لمبا، ایک کمی ہوئی تھی تو کمی کو انڈو کرنے کے لیے ذرا سا لمبا سجدہ۔ روٹھے ہوئے رب کو منانے کا طریقہ نظر آ رہا ہے، ٹائم سپینڈ کیا جا رہا ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، اللہ کے روٹھے ہوئے بندوں کو منانے کے لیے بھی ایسا ہی کیا جاتا ہے۔ تو بہرحال سجدہ اور رکعت کی کمی کو ادا۔ تو لہٰذا توبہ کا طریقہ کیا ہے؟ صرف توبہ نہیں، حقوق اللہ کی کمی کو ادا کیا جائے گا۔ نماز چھٹ گئی، قضا ہو گئی، نماز کی رکعت میں ادائیگی ہو گئی، سجدہ سہو کی شکل میں، رکعت کی ادائیگی کی شکل میں، روزے چھٹ گئے، ان کو ادا کیا جائے گا۔ اسی طرح زکوٰۃ میں کمیوں کوتاہیوں کو ادا کیا جائے گا۔ حقوق العباد میں کمی ہے، کسی کا مال چوری کیا تو اصلحوا، وہ مال واپس کیا جائے گا۔ اگر کسی سے رشوت کا مال کھایا ہے تو کیا ہے؟ اس رشوت کے مال کو واپس کیا جائے گا۔ اگر کسی کی غیبت کی ہے تو کفارہ کیا ہے، اصلاح کا طریقہ کیا ہے؟ جا کے اس کو بتایا جائے کہ میں نے تمہاری غیبتیں کی تھی، میں نے خوب خوب چگلیاں کی تھی۔ نہیں، اس میں اصلاح کا طریقہ کیا ہے؟ اللہم اغفر لہ، مردوں کے لیے، اور اللہم اغفر لہا، عورتوں کے لیے، اور اجتماعیت کے لیے اللہم اغفر لہم ولنا، کہ اللہ اس کو، ان کو، یا اس خاتون کو، اس مرد کو، یا ان سب کو بخش دے اور ہمیں بھی بخش دے۔ یہ ہے غیبت کی اصلاح کا طریقہ، اور باقی میں جو ظلم زیادتی کی تھی اس کی اصلاح کر کے توبہ کرنا توبہ کی قبولیت کا طریقہ ہے۔ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک الرحمہ انک انت الوہاب، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین۔